وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعي إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. اور وہی ہے جس نے نازل کیا آسمان سے پانی، پھر اگائی ہم نے اس سے نباتات ہر طرح کی، پھر نکالے ہم نے اس میں سے سبز پودے، نکالتے ہیں ہم اس میں سے دانے تہ بتہ، اور کھجور کے درخت میں سے اس کے خوشوں کے گچھے نکلتے ہوئے، اور باغات انگوروں کے، اور زیتون اور انار کے ایک دوسرے سے ملتے جلتے، اور نہیں بھی ملتے جلتے. نظر کرو ان کے پھلوں پر جب وہ پھل لائیں، اور ان کے پکنے پر. یقیناً ان میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو ایمان لاتے ہیں. اینڈ اٹ از ہی ہو سینٹ ڈاؤن فرام دا اسکائی واٹر، دین وی پروڈیوسڈ وتھ اٹ ویجیٹیشن آف آل کائنڈس، دین وی براٹ فورتھ فرام اٹ گرین کراپس، وی برنگ فورتھ آؤٹ آف وچ گرینس آف تھک کلسٹرس، اینڈ آؤٹ آف دا پام ٹری فرام دا شیت آف اٹ ڈیٹس آف تھک کلسٹرس ہینگنگ لو، اینڈ گارڈنس آف گریپس اینڈ دا اولیو اینڈ دا پومیگرینیٹ ریزمبلنگ اینڈ ناٹ ریزمبلنگ. لک ایٹ دیئر فروٹ وین دے بیئر فروٹ اینڈ اٹس رائپننگ، انڈیڈ ان دیٹ آر سائنس فار اے پیپل ہو بلیو.